Sanu Kojhi Vekh na chhadve, Sanu Kojhi Vekh na chhadve, tu sa bhalle aade hath lajve, tu sa bhalle aade hath lajve, tu sa bhalle aade hath lajve, tu sa bhalle aade hath lajve. ਸਾਂਭਲੇ ہمارا عقیدہ ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام آپ جیسا حسین دنیا میں ہے ہی نہیں اور نہ ہی اللہ نے بنایا ہے. تو میرا یہ ایک سمجھ لیں گرا میں لگانے لگا ہوں, وہ سنیے. تو مالک حسن دی نگری دا سکھ دید کرا ساڈا حج تیرے تہاڈی دید ساڈا حج وے تہاڈی دید ساڈا شریف کیا فرماتے ہیں, ساڈا حج وے تہاڈی دید ساڈا حج وے
سامنے گنبد حضرات عجیب ہے سامنے گنبد حضرات وہ سامنے لگا ہوا ہے آپ اس کی طرف دیکھیں اور میرا یہ شعر سنیں ਮੈਨੂੰ ਇਦਾਂ ਦੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ ਭੁੱਲ ਗਈਆਂ ਨੇ ਸਭੀ ਦਾ
Thank you.